بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ انسان کا دماغ اس کی پوری زندگی بدل سکتا ہے؟ آپ جیسا سوچتے ہیں ویسے ہی فیصلے کرتے ہیں، ویسے ہی محسوس کرتے ہیں، اور آہستہ آہستہ ویسے ہی زندگی بننے لگتی ہے۔ دنیا آج اسے لا آف اٹریکشن یعنی قانون کشش کہتی ہے۔ اس نظریے کے مطابق انسان جس چیز پر بار بار توجہ دیتا ہے، اس کی سوچ، جذبات اور یقین اسی سمت میں اس کی زندگی کو لے جانے لگتے ہیں۔ اگر انسان ہر وقت خوف، ناکامی اور مایوسی کا سوچے تو اس کا جسم بھی ویسا ہی رد عمل دینا شروع کر دیتا ہے، اور اگر وہ امید، ہمت اور کامیابی کا یقین پیدا کرے تو دماغ جسم کے اندر ایسے کیمیکلز اور ہارمونز کا اخراج کرتا ہے جو انسان کی کارکردگی بدل دیتے ہیں۔ اس لیے ماہرین کہتے ہیں انسان کی سب سے بڑی جنگ باہر نہیں، اپنے دماغ کے اندر ہوتی ہے۔ نفسیات کی دنیا میں ایک مشہور واقعہ بہت بیان کیا جاتا ہے۔ ایک سزائے موت کے قیدی کو آنکھوں پر پٹی باندھ کر بٹھایا گیا اور اس سے کہا گیا کہ اس کے جسم میں ایک انتہائی خطرناک سانپ کا زہر داخل کیا جا رہا ہے، حالانکہ حقیقت میں صرف معمولی سوئی چبھوئی گئی۔ لیکن چند ہی منٹوں بعد وہ شخص دم توڑ گیا۔ تحقیق کے مطابق موت کے بعد اس کے جسم میں زہر جیسی علامات اور تبدیلیاں پائی گئیں۔ نفسیات کی دنیا میں نوسیبو افیکٹ ایک مسلمہ حقیقت ہے، یعنی اگر ایک انسان کسی منفی چیز پر مکمل یقین کر لے تو اس کا جسم بھی ویسا ہی رد عمل دینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح نوسیبو افیکٹ میں صرف مثبت یقین اور امید کی وجہ سے مریض بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سوچ صرف ایک سوچ نہیں ہوتی، یہ انسان کے جسم، جذبات اور فیصلوں پر گہرا اثر ڈالتی ہے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اسلام میں یہ حقیقت صدیوں پہلے بیان کی جا چکی ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں، یعنی بندہ جیسی اللہ سے امید رکھتا ہے اللہ کو اپنے ساتھ ویسا ہی پاتا ہے۔ ایک اور مقام پر قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے۔ اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ صرف ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر سوچنے سے سب کچھ مل جاتا ہے، بلکہ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اچھی امید رکھو، مثبت سوچو، اللہ پر کامل یقین رکھو، پھر پوری قوت سے عمل کرو اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دو۔